सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर सबसे पहले नई नाद सुने। بند حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کرنے نغمہ محبتوں کا کہہ دیجئے سبحان اللہ نغمہ محبتوں کا نغمہ محبتوں کا گونجا فضاؤں میں ہے نغمہ محبتوں کا کہ نغمہ محبتوں کا گونجا فضاؤں میں ہے نغمہ محبتوں سرکاری آ رہی ہے خوشبو ہواؤں میں سرکار آ رہی ہے خوشبو ہواؤں میں سرکاری آ رہی ہے خوشبو ہواؤں میں علامہ مولانا معین اختر صاحب قبلہ کے حوالے سے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کرنے چل کے کہہ دیجیے سبحان اللہ کی بہر خدا بچا لو بہر خدا بچا لو آقا ہمیں سبھا چلو آقا ہمیں سنبھالو میرے خدا بچالو آقا ہمیں سنبھالو کہ بہرے خدا بچالو بہرے خدا بچالو اوقاف میں سنبھالو کیونکہ پورا وجود میرا پورا وجود میرا ڈوبا خطاؤں میں ہے پورا وجود میرا
ہوا خطاؤں میں پورا وجود میرا. قدموں کا بوسا لیتے ہوئے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. ملاحظہ کر لیں کہ یہ بات عقل کو یہ بات عقل کو بات عقل کو میں سمجھاؤں کس طرح سے بات عقل کو میں سمجھاؤں کس طرح سے کہ یہ بات عقل کو میں یہ بات عقل کو میں سمجھوں کس طرح سے. ارے ہم عاشقوں کے جنت, ہم عاشقوں کے جنت, ارے آقا کے گاؤں میں ہم عاشقوں کے جنت, ہم عاشقوں کی جنت آقا کے گاؤں میں, ہم عاشقوں کی جنت پورا وجود میرا ڈوبا خطاؤں میں پورا وجود میرا. قائم کریں, ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 8286169833.